और टच है डबल टच हेलो ये वाटी फेट खबर वाला टीम استاذي ٹھیک ہے بہت يا بشرك عبدالله فوق نمرك جديد في صوبك يا بعد يا مالك بعدين فكر مشانا فكر سعيد فكر جريا نمدي يا نجدي يا نبلا تلوي يا بكر يا نازل مار بول يا بكرم لاتي جنا هذي بعوضة تجني يا هاجي بكر على يا يا خلا ايه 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 ايه
مہینے سوالی مال دی پورا آدھا گھنٹا ہو گیا مہینے کائی سمجھ نہیں ہوندی پئی مہینے سوالی مال دی اُس کا کائی نہیں سمجھ ہوندی پئی خان مہینے کائی سمجھ نہیں ہوندی پئی اے بھولے اشاریاں لے آ رانا چنے گیا مہینے کائی سمجھ نہیں ہوندی پئی نہیں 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 انڈیا تو میں بھی کھیل لینا او انڈیا تو میں بھی کھیل لینا اے لو جی وان علیکم سلام نیند کیا بات مانی غیر سوال سفر بھٹی صاحب رہی صاحب جی نے بھٹ گیا
سيدا بان سورو بابا بابا بايا بابا هاي آنا هورو ये
ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਜੁਗਤਾ ਸੌਣ ਲੈ ਬਸ ਹੈ ਨਾ ਪੂਰੇ ਕੋਲ ਮਖਾਂ ਜੁਗਤਾ ਸੌਣ ਲੈ شکل چاچا لگتا بابا شایا ہے کیا بات یہ رہی اس مان زفر پھٹی تھے مرحبا بنا زفر مان پھٹی تھے ابھی تک اوڑے چشے ہیں رہے ہو ناصر پھٹی تھے ابھی تک اوڑے چشے ہیں اللہ نے کہا سنا چھتی رہا ہوتا نمبر دار خیر رہنے شما زکرہ بنو
بھلے کے بابر سلطان فرمایا سے چاچا دے ہر کامیاب بال تے ایتھے لگنی ہے متھے پاڑ دے دیکھے ਕੰਮੀ ਦੇ ਦੀ ਗੱਡੀ ਬੰਦ ਕਰੋ ਇਸ ਸਭ ਮੈਚ ਵੇਖ چھتی او بھائی نہیں فاول کے اپنی سنگیا کول پہنچ جا اوٹ اوٹ ماں کی گل تن کی بھائی انا ہمارے تو بیٹھے بیٹھے کیا کرے میں کیا کرے میں ایتھے آئے بیٹھے بیٹھے لالا کیا کرے میں زندہ باد بادیل باد لگتا ہوں دکان تو لائق ہونا لگے ہوں زور کا پتا لگ گیا سینتی باوی ویری گڈ انجینئر بلو کر چاچا دا تاڑیا چاچا ائی کسے چایا بال اوے بال نو کھایا تو اے تاں ہاں بال نو کھائی تو وے پھڈیا پھڈیا او جاپتے گئے لو جی 23 سائن سلطان رائی صاحب
ਕੌਣ ਆਊਟ ਹੈ ਕੁੱਤਾ ਪੀਲ ਤਾਰ ਆਇਆ ਦਾ 25 ਲਾਈਟ ਬੰਦ ਕਰੋ ਭਾਈ بہت خوب زندہ باد واہ ٹیم ہے رہ حمزہ بٹے ها ها بہت خوب واجد آباد بھائی لبیر بھائی ڈیفنس والے کیا بات ہے چینج نہیں ہوئی ہوا میں نکل گئی ہے انڈیا والا واہ بھون واہ جی جی رانا سے سائیڈ جاؤ ہاں واہ پرشد واہ ਆਵਣ ਦੇ ਸੀ 32
ਚੰਗੀ ਟੋਕੀ ਫਾਲ ਆਊਟ ਲੰਨ ਬਾਉ ਕੋ
Oh!
چودھری امیر موبی اپنے سنگیاں کو پہنچ جولی نہ ہوندی تے وناش نکلدی استاد جی ٹھیک ہو بہت اچھا شکیل بھائی ٹھیک ہو گیا آ جاؤ پورا
ਦੇਖੀ ਇਹ ਭਾਈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਚੱਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕੋਈ ਜੰਨਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਇਹ ਬੇੜੇ ਤੇ ਦਾ